अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तो सरे थे पे सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा। क्या हाल है तुम्हारे? ठीक ठाक हो? और बिल्कुल जुम्मा दा ॾींहुं है तो जुम्मा बहुत बहुत मुबारक होवे। और तमाम मेरी भेणी, तमाम मेरे मामा, तमाम मेरे प्यारे प्यारे दोस्त, प्यारे प्यारे सहेलियाँ, सबको गुड मॉर्निंग आखसा, जी आया को आखसा। अच्छा, आपने प्रोग्राम वाले वनन को पहले मौसू को वनन को पहले मैं डांस देवा कल भी मैं नाजरीन को जैसा है कि मैं अपने तमाम नाजरीन वहाँ से सरप्राइज़ घिन के यहाँ और बिल्कुल छुट्टियों को पहले छुट्टियां स्टार्ट थी चुकन और बिल्कुल एक्टिव शार्क पेश करेंदे पे तुहाडे वास्ते स्ट्रीट फूड फेस्टिवल और हुण आंदा पे सुल्तान दे शहर मुल्तान ते तुसा तैयार थी वनो 13 ते 14 अप्रैल यानी कल ते परसों दे दी रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान तुसा आओ और इंजॉय करो अपनी फैमिली दे नाल। और ये भी दस देवा को 100 को ज़्यादा जनाब फूड वेंडर्स हैं पे बालाओं दे वास्ते फ्री राइड्स हैं यानी कि झूले हैं जिहड़े कि फ्री हैं पे और दो डी दा लाइव कॉन्सर्ट भी है तुसा इंजॉय करे सो जिन्हें होसन बहुत सारे पाकिस्तान दे मशहूर सिंगर्स अमानत अली होसन, एनी खालिद होसन थे, राफे इसरार होसन थे, नादिया हाशमी होसन और दीगर बहुत सारे गुलकार होसन। और मैं वक्तन फ़वक्तन लोगों को दसेंदी रहा क्योंकि आज बहुत सारे लोगों को मैं बहुत सारे भिरावां को बहुत सारे दोस्तों को आज छुट्टी हो सी घर बैठे हो सन तो तुसा अपनी फैमिली को कल घिन के वन सकते हो, अपनी फैमिली को घुमा फिरा सकते हो, इंजॉय कर सकते हो और बिल्कुल फैमिली ही टाइप दा फेस्टिवल है तुसा इंजॉय कर सकते हो। अच्छा, आज दे प्रोग्राम वाले आसा यकीनन अल्लाह ताला दा को हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए। और अज जिमें कि मैं कोशिश करेंदी पई होनी अज दे कोई भी खूबसूरत मैसेज कोई भी खूबसूरत गाल जड़ी है अपने प्रोग्राम में शामिल करा। वैसे तो मैं रोज़ ही अच्छी अच्छी गाली करने की कोशिश करेंदी हाँ। अच्छा, कहानी तो ही आगाज़ करे सारे प्रोग्राम दा उनके बाद अपने मौजू वाले आसा कि एक कौवा जड़ा है बहुत ही खुश रहा है और दरिया के किनारे खुश खुरम है, लेकिन एक दी उनकी नज़र जड़ी है एक सफ़ेद बदख ते पौंदी जड़ी कि पानी विच या नदी विच देना तहदी वधी है। तो बदख को देख के कौवा आधे के एक तो मैं काला हाँ और बदख सफ़ेद है पे ये कितनी खुशकिस्मत है, मतलब उनके मुँह चो निकल रहे थे कि कितनी खुशकिस्मत है, कितनी सोहनी है पे कि चिट्टी गोरी है और मैं काला हाँ। उनके बाद ये सोच कवे दी होंदी है और बदख भी अपनी हर जिमें हर आधे ना इंसान सोचेंदे इवें ही वो जड़ी जान जो बदख है वो भी सोचेंदी पई है कि मैं मतलब सामने होंदे सामने ही मोर नज़र आंदे बदख को और वो मोर को देख के बदख बल्कि तोता नज़र आंदे माजरत नाल तोता नज़र आंदे और तोते को देखती हो कितने खूबसूरत उनके रंग हैं और बदख सोचेंदी मेरे तो कोई रंग ही क्या नहीं, मैं सफ़ेद हाँ और जो तोता है वो कितना ही प्यारा है, कितना ही खूबसूरत है और कितना खुश किस्मत है और एडे सोहने रंग मिले हुए थे। अच्छा, तोता जड़ा है वो अपनी थां में आखसा वो सोचेंदा पे आउंदे सामने उनके मोर होंदे और मोर को लेके सोचेंदा पे आउंदे कि देखो मोर दे कितने प्यारे प्यारे रंग हैं पे और कितने खुशकिस्मत है जरा मोर है पिया। यानी इवें ही हर एक दी अपनी सोच होंदी और हर एक को कोई ना कोई गिला होंदे जिवें कवे को है कि मैं काला हाँ, बदख को है कि मेरे कोई रंग ही क्या नहीं, मैं खूबसूरत ही क्या नहीं, मैं सोहनी क्या नहीं। और इवें जड़ा तोता है वो सोचेंदा पे आउंदे कि मोर जड़ा है कितने इनके पंख प्यारे हैं, कितने ही सोहने हैं पे और वो कितना खुशकिस्मत है। अच्छा, जड़ा मोर है वो भी यकीनन कवे को लेदा पे आउंदे और सोचेंदा पे आउंदे कि कवा जड़ा है कितना आज़ाद है और अपनी मर्जी नाल उड़ सकदे थिया और मैं पिंजरे विच कैद हाँ, कितना खुशकिस्मत है। देखो इवे ही इंसाना दा मामला है पिया कि असा अल्लाह ताला दे जेड़े अता करदा नेमतां हैं उनका शुक्र अदा नहीं करेंदे पे होंदे। असां को चाहिए कि असां दूजियां को देखने के बजाय क्योंकि असां दूजियां को ज़्यादा देते पे होने कि फलां को ये चीज़ है ये चीज़ है सारे को ये चीज़ क्या नहीं। अगर चाहे सारे को सवारी तो है पई अगर असां कार वाले को देख तो यकीन अक्सर लोग अक्सर याद कितना खुश नसीब है, पता नहीं किवें कोई मिल गई है गड्डी, पता नहीं क्या इन्हें मेहनत की है या मेरे को छोटा घर है पिया वो फलां को बड़ा घर है पिया। मतलब ये कंपैरिजन ही पूरी जिंदगी ऐसा करेंदे रहने हैं, जबकि होना ही चाहिए थिया कि को जी अपनी सोच है को बदलने थिया और ये सोचने थिया कि अल्लाह का शुक्र है अल्लाह तने को बेशुमार नेमता अदा की। अगर खुदा न खास्ता सोचो एक लम्हे दा सोचो कि अगर ये जड़ी नेमता हैं सारे को खस किदे वनन तो वल इन को पहले कि ये नेमत सारे को खसे वनन थे ख़त्म थी वनन थे सा कुछ चाहिए। तमाम जितने भी ऐसा लोग हैं सबको अल्लाह ताला दा शुक्र अदा करना चाहिए हर हाल। मैं तो आती हाँ जला सुबह सुबह उठते हैं जिंदगी वाले आने हैं सवेर थी पई होंदी है
یہ بھی اللہ تعالیٰ دا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساکو جی دیتے، اسا جیندے پے ہیں، سا گھندے پے ہیں اور اسا اٹھدے ہیں اور سارے ہاتھ جڑے پیر ہیں وہ حرکت کرندے پے۔ اگر تسا کدیں بیڈ تے پیو بندے کو دیکھو جڑا ہل جول نہیں سکدا پیا ہوندا تو ول احساس تھی سی، جڑا بیمار ہے کو دیکھ سو ول تو کو احساس تھی سی کہ صحت کیڑی وڈی نعمت ہے۔ اکثر لوگ آدھے پے ہونے ہو ساکو تو کدیں کھانسی بھی نہیں تھی، ساکو تو کدیں بخار بھی نہیں تھیا، مطلب اتنا شکرا پن ہے۔ شکر ادا کرو کہ تو کو اللہ نے کوئی بیماری نہیں دیتی، تسا صحت مند ہو، دوجیاں کو تسا دے دیو اور والا دے ہو سکتا کدیں یہ بھی نہیں تھیا کدیں شکر ادا کرو۔ اور ان دے علاوہ اگر میں گال کرنی ہاں کہ اگر اصا اپنے ارد گرد دے نعمتاں کو دیکھوں، سارے اللہ تعالیٰ نے سارے ماں پیو کو حیات رکھا ہوا ہے، اللہ سارے سلامت رکھا ہوا ہے، ایڈی وڈی نعمت ہیں ماں پیو، تو میں آدھی انہیں تو شکر ادا کرنا چاہیے۔ سارے نال بھین بھرا ہیں انہوں دے محبتاں ہیں پہ شکر ادا کرنا چاہیے، انہوں دی قدر کرنی چاہیے۔ میں تاکسا انہیں نعمتاں دی ساکو قدر کرنی چاہیے ہے۔ اور وہ لوگ جنہ دے ماں پیو اس ٹائم حیات کہنی انہوں کو پوچھو کہ کیا انہوں دے فیلنگز ہیں، کیا انہوں دے احساس ہیں پہ دوجیاں کو دیکھ کے اپنی زندگی گزارن دی بجائے جڑے نعمتاں اللہ تعالیٰ نے ساکو دیتن تھے ان تے اللہ تعالیٰ دا لکھ لکھ دفعہ شکر ادا کرنا چاہیے تھے۔ اور آدھن اگر نہ شکری کیتی ون تو یقیناً وہ چیز برکت ہی ختم تھی ویندی ہے، انہیں نعمتاں تو سا محروم تھی ویندے ہیں۔ گلو کوشش کرنی ہے تمام میرے بھیڑی اور خصوصاً بھیڑی جڑے ہیں انہوں کو میں اکثر گلا کر بانے ہیں، اگر سوچو کہ اندے کل برا ہویا تو ول کیا ہویا، ہن گلو شکر ادا کرو کہ جڑا کو ساکو ملنا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ساکو دے دیتے تھے۔ چلساں اور جناب انٹے میں نال کچھ نات خواہ بھی ہیں، کچھ ٹائم بعد سکولر بھی آسن تھے اور شکر ادا کرن تے ہی اساج گال کرے سو کہ شکر ادا کیویں کرنا چاہیے اپنی زندگی وچ، اور شکر کرن دا بہترین طریقہ کیا ہے، کیویں ہوندے تھیا، کیا صرف منہ تو ہی شکر ادا کرنا کافی ہے یا عملی طور تے بھی ساکو شکر واسطے کچھ کرنا چاہیے۔ ہم نال گال بھی کرے سو ٹائم چلساں اور پہلے جناب نات خواہ جڑے ہیں تعارف کرے ساں سلیم رضا سمرا صاحب ہیں سانا نات خواہ ہیں۔ گڈ مارننگ اکثر جی آئیں کو اکثر خوش آمدید اکثر تھینک یو تسا تشریف گھن کے آئے انہاں دے نال میں بلکہ یہ میرے ہی جناب جی کھبے پاسے بیٹھے تھے کائنات نور بیٹھے تھے نات خواہ ہیں پہ انہاں کو خوش آمدید اکثر گڈ مارننگ اور جی آئیں کو تھینک یو کائنات تسا تشریف گھن کے آئے۔ اور انہاں دے نال بیٹھے تھے بلال رضا قادری ہیں نات خواہ ہیں، شکریہ بلال تسا تشریف گھن کے تھینک یو۔ اور میں ریکویسٹ کرے سب کائنات نور کو ہی ریکویسٹ کرے سب کو کلام سنے سن تھے جی۔ یا نبی یا من کو جا تو کو جا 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 من کو جا تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا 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 الہام ہے جامع تیرا الہام ہے جامع تیرا قرآنی ماما ہے تیرا قرآنی ماما ہے تیرا ممبر تیرا عرش بری ممبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا
حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، سدرات المنتہا تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، سدرات المنتہا تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، اے فرشتہ و سلطان معراج ہے، اے فرشتہ و سلطان معراج ہے، تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے، تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے، زلف تفسیر واللیل بن جائے گی، زلف تفسیر واللیل بن جائے گی، چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، چہرہ نظر آئے گا، میرے آقا امام صف انبیاء، میرے آقا امام صف انبیاء، نام پر ان کے لازم ہے صلی علی، لازم ہے صلی علی، لازم ہے صلی علی، تو کجا من کجا، مصطفیٰ مجتبی خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے، تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے، میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے، میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے، کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو، کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو، تو اثر میں دعا تو کجا من کجا، ان نال ہی ناظرین سے چل رہے پہ ایک چھوٹی بریک تے کتھے ان بیس سارے ناراض اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا۔ ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید اکثر تک سویل دے رانگے اور جنہیں کی گال کریں دی پہ ہم بالکل صبر اور شکر آج ہی سادہ موضوع ہے ان تے گال بھی کرے سوں، اور اگر تسا بھی چاہتے ہو لائیو شو ہے جمعہ دا نہیں ہے، کوئی میسج کوئی پیغام جی بالکل کہیں کو دیونا چاہتے، کوئی اچھی گال شیئر کرنا چاہتے تو کر سکتے ہو، لائیو شو ہے، نمبر ہے 0335 یعنی کہ 444-0854 اور 53 سارا دوجھا نمبر ہے، تو سا کال کرے سو پروگرام میں شامل تھے سو، اور یقیناً ہر چیز تے اللہ تعالیٰ دا شکر ادا کرنا چاہیے تھے، آدھن جو چیز مل ونے تھے اندھے تے بھی شکر ادا کرو، اور جو چیز نہ ملے اندھے تے بھی شکر ادا کرو، تھی سکتے ہو سارے واسطے بہتر نہ ہے پئی، مسئلہ یہ ہے پیا کہ ایسا انہوں چیزیں دے پیچھو بھائی دے رانے ہیں تھے جڑے کہ سارے واسطے نہیں بنائے گئے ہوندے، یا سارے حق واسطے یا ساری بہتری واسطے اچھے کہنے ہوندے، اور ایسا شکایت کریں دے رانے اللہ تعالیٰ کو شکوے کریں دے رانے کہ یا لاگر میں کوئی فلاں چیز مل ویندی تو کتنا اچھا ہوندا، کتنا میں زیادہ خوش ہوندا، تو کو پتہ ہے اور میں سمجھ سب کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جڑا ہے ساکوں اپنے بندے کو
70 मावां कोल भी ज़्यादा प्यार करेंदे। सारी एक माँ सारी तकलीफ नहीं देख सकती और सारी छोटी जी आदत ना रोवण ते या तकलीफ ते साडी माँ परेशान थी वेंदी है। तो वल ओ अल्लाह ताला ओ रहीम ओ गफूर ओ किवें ना सारे वास्ते सुचेसी और लाजमी गाल है जेड़े सारे वास्ते बेस्ट होंदे थे वही साको अता करेंदे थे और जेड़ा सारे वास्ते जेड़ा कि अस समझते पे होने के शायद अच्छा है लेकिन सारे हाँ कुछ बेहतर नहीं होंदा ओ साको अल्लाह उन चीज़ों को दूर करेंदे और दुआ भी इवें ही करनी चाहिए जेड़ा कुछ बेहतर होवे अल्लाह ताला साको अता करे सारे जेड़ा हाँ कुछ अच्छा होवे ओ साको अता करे और बजाय इंदे के दूसरियां को देखो अस अल्लाह ताला दा शुक्र अदा करो अल्लाह सोहनी शक्ल दी है साको। अच्छा जी तुसा कॉल भी करो प्रोग्राम में शामिल भी थी सो और मैं चलसा जनाब बिल्कुल मिनल सलीम रजा सुमरा साहब भी हैं मैं इनको रिक्वेस्ट करे सा कि साको कलाम सुने सन थे। मुख चंद्र बदर शाशानी मथे चमक दिलाट नूरानी काली जुल्फ ते अख मस्तानी मखमूर अखें मद भरियां सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह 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 सुबहान अल्लाह। इस सूरत नू मैं जाना जाना न के जाने जहाना खां सच आखा ते रब दी शाना खां जिस शान तो शाना सब बनिया सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह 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 सुबहान अल्लाह। ए सूरत शाला पेश नजर रहे वक्त नजाते रोज़े हशर विच कबर ते पुल थी जद होसी गुजर सब खोटियां थे सिन तद खरियां सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह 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 सुबहान अल्लाह और सुबहान अल्लाह माँ अजमल का माया सन का माँ अकमल का किथे मेरे अली किथे तेरी सना गुस्ताग अखें किथे जा लड़ियां सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह बहुत खूब बहुत ही आला और बड़ा ही प्यारा और मुफीद अंदाज है पिया तुहाडा और धीमापन है ना तारा जड़ा लहजे का धीमापन है जी मैच्योरिटी है यकीनन जो तुम पढ़ते हो उवें ही नज़र आता पे। चलसा बिल्कुल मेरे नाल बिलाल रजा भी हैं पे और मैं रिक्वेस्ट करे सा कि इन्हों को कलाम सुनो। कुर्बान
بخشش کے مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، بن مانگ دیا۔ ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ آواز کرم دیتا ہی رہا، تھک ہار گئے لینے والے، آواز کرم دیتا ہی رہا، تھک ہار گئے لینے والے، منگتوں کی ہمیشہ لاج رکھی، منگتوں کی ہمیشہ لاج رکھی، محروم کسی کو لٹایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ ان کا تو شعار کریمی ہے، مائل بکرم ہی رہتے ہیں، ان کا تو شعار کریمی ہے، مائل بکرم ہی رہتے ہیں، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، خالی کسی کو لٹایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت ہی اعلیٰ اور بڑا ہی منفرد اور پیارا انداز دے نال ہی ناظرین چلتے پہ ایک چھوٹی بریک تے کتھے نوے سو چھارے نال بس۔ اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا۔ ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید، تک سویل دے رانگے اور ایکٹیو شارک پیش کریں دے پین تارے واسطے اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول اور
आंदे पेन थे सुल्तान दे शहर मुल्तान ते थी वनो तो तैयार 13 ते 14 अप्रैल यानी कि हफ्ता और इतवार को रॉयल ऑर्चिड मुल्तान और आओ ते इंजॉय करो अपनी फैमिली दे नाल और तो कोई भी दस देवा को 100 कुल ज्यादा जो ना फूड वेंडर्स हैं पे बाला वहाँ से फ्री राइड्स हैं पे और 2 दिन यानी कि 13 और 14 अप्रैल को लाइव कंसर्ट भी हैं पे जिस पाकिस्तान के मशहूर सिंगर आसन थे जिमें कि अमानत अली हैं यानी खालिद हैं पे राफ़े इसरार हैं पे और नादिया हाशमी हैं और दीगर बहुत सारे बेगुलकार हैं और इंजॉय करो। अच्छा जी चलसूँ असा अपने गेस्ट वाले और जनाब बिल्कुल सनानी टाइम बे गेस्ट आ चुके थे जिमें कि मेरा सही के स्कॉलर आसन थे और अज असा जरा सारा मौजू है पिया और शुक्र है और शुक्र ते सगाल करनी है कि शुक्र अदा किवें करने थे। सुहेल हसन साहब इंसान गुड मॉर्निंग जी आए को खुश आमदीद क्या हाल है जनाब जी अल्लाह का बहुत करम जी अल्लाह का एहसान मुबारक हो तको जी बहुत शुक्रिया आप सबको भी मुबारक हो थैंक यू। अच्छा शुक्र ते ही गाल करे सो पहले तेरे से शुक्र आधे क्यों को हैं किवें शुक्र अदा करना चाहिए क्या खुदा दा शुक्र है जैसा अल्लाह दा शुक्र है अल्लाह दा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आधे रहने के इतना ही काफी है क्या है पे कुछ दसे से जी ये जानना बहुत ज़रूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह ज़ाहिर है कुरान पाक का आगाज़ ही यहीं से होता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसमें हम ये बताते हैं कि तमाम तर तारीफ़ों का हकदार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। इसके बाद सूरह बकरा में बेसिकली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को मुखातिब करके अहले ईमान को मुखातिब करके बिलखुसूस ये इरशाद फरमाया कि ईमान वालों को शुक्र अदा करना चाहिए। इससे ये बात हमें समझ आती है कि ईमान का और शुक्र का एक बाहमी ताल्लुक है। जो शुक्र अदा करेगा वो ईमान वाला होगा और जो शुक्र अदा नहीं करेगा वो ईमान वाला नहीं होगा। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि शुक्र किसे कहते हैं तो शुक्र किसी मोहसिन का किसी एहसान करने वाले की नेमतों को याद करना उनको याद रखना और फिर उसका जिक्र करना। जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतों को बयान करें, उसकी नेमतों को याद करें, उसकी नेमतों को याद रखें। और जहां सूरह बकरा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वहां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शुक्र और बंदगी को आपस में ताल्लुक बयान किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वशकुरु लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून कि अगर तुम अल्लाह की इबादत करते हो और सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हो तो फिर जरूरी है कि आप उसकी बंदगी के नाते उसका शुक्र अदा करेंगे। लिहाजा जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बंदगी करता होगा जो उसका बंदा होगा उस पर जरूरी होगा कि वो शुक्र अदा करेगा। तो शुक्र कहते हैं बुनियादी तौर पर किसी एहसान करने वाले की नेमतों को याद करना और फिर उसका तज़किरा करना और उस पर शुक्र अदा यानी कि मनना कि वाकई अल्लाह ताला ने साकू बेशुमार नेमत दिते और मुंह तो भी सारा आखिरी ने जिक्र करने। अच्छा असा रूटीन वाइज देते हैं जेडे साडे वडेरे होने हैं जेडे बड़े बुजुर्ग होने हैं थे जे लोगों को मिलता है तो किवें क्या हाल है ठीक है तो याद है अल्लाह दा शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हुण जूं जूं असा वक्त गुजरदा पे न्यू जनरेशन आंदी पे हुण चीज खत्म थींदी वेंदी है। कोई पूछते क्या हाल है बस ना पूछो हाल क्या पूछते हो साडा यानी कि शुक्र ही खत्म थी गए राजी ही नहीं थी पे इन्हें तो क्या आखना चाहते जी बिल्कुल ये एक माशरती रवैया है बुनियादी तौर पर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो तालीमात हमें दी हैं अल्लाह के रसूल ने हमें बताई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ा खूबसूरत तरीका बयान फरमाया है और आप इसे साइकोलॉजिकली भी देख सकते हैं कि एक तरीका तो ये है कि आप शिकवा कुना हो आप उस पर अपनी हालात की संगीनी पर परेशान हो उसके आप उस पर आप रोएं पीटें। और दूसरा तरीका ये है जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब आप देखें कि कोई आपसे कमतर है और कि कोई आपसे बरतर है तो ये दो कैफियतें हैं। एक कैफियत ये है कि आप अपने से बड़े को देखते हैं और परेशान रहते हैं। दूसरा तरीका ये है जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आप अपने से कमतर को देखें और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रिया अदा करे। और कोई भी इंसान ऐसी हालत से खाली नहीं है कि जिसमें अल्लाह का शुक्र अदा ना किया जा सके। इसीलिए बुजुर्गों से एक जुमला हमें मिलता है जिसमें वो फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल, हर हाल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है। कोई हाल ऐसा हो नहीं सकता कि जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा ना किया जाता। तो ये एक तरीके की बात है। ये बुजुर्गों से हमें जो तरबियत हासिल हुई है जो हमने उनसे सीखा है उसमें ये बात बड़ी अहम है कि हमें हर वक्त हमा वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना चाहिए। सही इजाजत देसो तक क्यों ना कुल कलाम सुन के नो कायनात वाले चलसो और कायनात को रिक्वेस्ट करे सो कलाम जिड़ दिल विच रख देने
चांद कदे ना कदे मेहमान मदीने दे बन चांद कदे ना कदे मेहमान मदीने दे हो जड़े दिल विच रखे देने अरमान मदीने दे जड़े दिल विच रखे देने अरमान मदीने दे बन चांद कदे ना कदे मेहमान मदीने दे बन चांद कदे ना कदे मेहमान मदीने दे दिल फड़ के मैं बैठ जाना जी भर के मेरा लेना दिल फड़ के मैं बैठ जाना जी भर के मेरा लेना जदों राही मैनू छड़ के टुर जान मदीने दे जदों राही मैनू छड़ के टुर जान मदीने दे जेड़े दिल विच रखे दे ने अरमान मदीने दे औला की ज़ियारत जो एक वार करी आए औला की ज़ियारत जो एक वार करी आए सारी उम्र नहीं दे सकते एहसान मदीने दे सारी उम्र नहीं दे सकते एहसान मदीने दे जेड़े दिल विच रख दे ने अरमान मदीने दे सुन आए मदीने ते जदों दूरों नजर पैंदी सुन आए मदीने ते जदों दूरों नजर पैंदी जी करदा ए हो जाए कुर्बान मदीने ते जी करदा ए हो जाए कुर्बान मदीने ते जेड़े दिल विच रख दे ने अरमान मदीने दे बन चांद कदे ना कदे मेहमान मदीने दे माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह कायनात नूर तरल गाल करना चाहसो माइक चेसो कायनात कितना अरसा थी ये कलाम पढ़ते हो तक मैं बचपन से ही नाते पढ़ती हूँ अच्छा माशाल्लाह भाई भी नात को आया तो वापी भी मिलाद करती थी तो बचपन से ही अच्छा बस इसी फील्ड में हूँ सही माशाल्लाह माशाल्लाह स्कूल में पढ़ते रह गए हो जी स्कूल मैंने मिडिल किया है तो फिर हिफ्स किया था लेकिन कंप्लीट नहीं किया सही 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 माशाल्लाह माशाल्लाह जी जलसा बिल्कुल सुहेल हसन साहब वाले और शुक्र दे हवाले गाल करते प्यार से और शुक्र अदा करने क्या क्या तरीके से भी गाल कर सुना थी एक छोटी ब्रेक तक थे ना वैसे सारे नाराज
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। अक्सर तक सवेल दे रहेंगे और गुफ्तगू करे सो जनाब शुक्र दे हवाना गाल करेंगे प्यार से। और मैं चलसा जनाब बिल्कुल सुहेल हसन साहब वाले और पुस्सा शुक्र करना और सारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी तालीमात हैं कुछ उन हवाला भी कर दसे सो साको। जी बहुत खूबसूरत सवाल, क्योंकि शुक्र का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा से बड़ा गहरा ताल्लुक है। हमें जो अहदीस से जो तालीमात हासिल होती हैं उसमें हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से एक रवायत मनकूल है कि आप फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह मेरे साथ मौजूद थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा से, मफ़हूम बता रहा हूँ हदीस का, रसूलुल्लाह ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से फरमाया कि आयशा मुझे इबादत के लिए कुछ वक्त दो। तो मैं बरसबीले तज़किरा इस बात का जिक्र कर दूं, शुक्र से मुतालिक तो नहीं है लेकिन चूंकि बात का जिक्र आ गया तो इसमें हमें ये भी सबक मिलता है कि फराइज अदा करने के बाद जब हम नवाफिल अदा करते हैं और कसरत से इबादत करते हैं तो उसमें जो हुकूक ज़ौजैन हैं वो मुतासिर नहीं होने चाहिए, कि ऐसा ना हो कि आप इस कदर इबादत में मशगूल हैं कि आपके जो बाहमी हुकूक हैं वो मुतासिर हो। तो अल्लाह के रसूल का, आप अल्लाह के रसूल हैं, जाहिर है आपकी अतात फर्ज है हर हवाले से, लेकिन आपने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से बाकायदा तौर पर, मतलब आप उसको इजाजत कह सकते हैं कि वो तलब की कि मुझे इबादत के लिए आप वक्त दें। तो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि या रसूलल्लाह मैं तो ये चाहती हूँ कि मैं आपके साथ ज्यादा से ज्यादा वक्त गुजारूं, लेकिन आपकी ख्वाहिश को तरजीह देते हुए मैं ये पसंद करूंगी कि आपकी ख्वाहिश पर अमल हो। चुनांचे उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह ने फिर इबादत शुरू की और आपकी चश्माने मुक़द्दस से आंसू रवा हुए और आप इबादत के लिए मुसलसल खड़े रहे। तो जब कसरत के साथ आपने इबादत की तो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि या रसूलल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके अगलों और पिछलों के गुनाह माफ फरमा दिए, तो फिर इस कदर इबादत का मकसद क्या है? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा न बनूं? और जो बात हम कर चुके कि शुक्र का और बंदगी का एक ताल्लुक है। इसी तरह से सहाबा कराम बताते हैं, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बताते हैं, ये अबू दाऊद शरीफ की हदीस है जिसका मफहूम मैं आपको बयान कर रहा हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के लिए हाथ उठाए और फिर आपने सजदा शुक्र अदा किया, फिर आप खड़े हुए, फिर आपने दुआ के लिए हाथ उठाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की और फिर सजदा शुक्र अदा किया। तो सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह ये क्या मामला हुआ? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरी उम्मत में से 1/3 उम्मत की बख्शिश फरमा दी, तो मैंने सजदा शुक्र अदा किया। फिर मैंने दोबारा दुआ की तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 2/3 उम्मत की बख्शिश फरमा दी, तो मैंने फिर सजदा शुक्र अदा किया। और मैंने फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरी पूरी उम्मत की बख्शिश और शफाअत का मुझे हक अता कर दिया, तो मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया। इससे ये सबक मिलता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हर अता की जाने वाली नेमत पर उसका शुक्रिया अदा करना, हर नेमत मिलते साथ उसका शुक्रिया फिल फौर अदा करना, ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत मुबारक है। और हमें इसी सुन्नत को अपनाना चाहिए कि जो नेमत हमें मिले उसका फिल फौर बर वक्त उसी वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करें ताकि उस पर रसूल पर अमल किया जा सके। वाह जी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इजाजत देसो तो बिलाल रजा वाले चलसो और इन्हें को रिक्वेस्ट करसो असा कलाम दी। जी बिलाल। हमको अपनी तलब के सिवा चाहिए, आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए। हमको अपनी तलब के सिवा चाहिए, क्यों कहूँ ये अता वो अता चाहिए, क्यों कहूँ ये अता वो अता चाहिए। आपको इल्म है हमको क्या चाहिए, आपको इल्म है हमको क्या चाहिए। हमको अपनी तलब के सिवा चाहिए। भर के झोली मेरी
میرے سرکار نے بھر کے جھولی میری، میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے، مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے، ہم کو اپنی طلب کے سوا چاہیے، آپ کے عشق میں ہم تڑپتے تو ہیں، آپ کے عشق میں ہم تڑپتے تو ہیں، ہر تڑپنے کو ایسی ادا چاہیے، ہر تڑپنے کو ایسی ادا چاہیے، آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے، درد جام ملے نعت خالد لکھوں، درد جام ملے نعت خالد لکھوں، اور انداز احمد رضا چاہیے، اور انداز احمد رضا چاہیے، ہم کو اپنی طلب کے سوا چاہیے، آپ جیسے ہے ویسی عطا چاہیے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت ہی اعلیٰ۔ اور جلسہ جناب بالکل بس اپنے سہیل حسن صاحب والے اور انال گفتگو کرے سو۔ اچھا، عبادت کرنا یعنی کہ ایک تو منہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے نہیں ہے، دوجا عبادت کرنا، دیکھو نماز تا فرض ہے سارے ہوتے، کیا نماز دے علاوہ اگر جیسے نفل پڑھتے ہیں کیا وہ شکرانے واسطے ہے، یا نماز پڑھنا بھی شکر ہی ہے اللہ تعالیٰ کا؟ اصل میں اس کے لیے، اس بات کو سمجھنے کے لیے حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عوارف المعارف میں حضرت داؤد علیہ السلام سے منقول ایک واقعہ لکھا ہے کہ جناب داؤد علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دریافت فرمایا کہ اے اللہ، میں تیرا شکر کیسے ادا کروں جبکہ تیرا شکر ادا کرنا بھی تیری نعمت ہے، جس کو ایک شاعر نے بڑی خوبصورت الفاظ میں بیان کیا۔ وہ کہتا ہے کہ میری طلب بھی انہی کے کرم کا صدقہ ہے، میری طلب بھی انہی کے کرم کا صدقہ ہے، قدم یہ اٹھتے نہیں ہیں، اٹھائے جاتے ہیں۔ تو بنیادی طور پر جب ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو اب نماز پڑھنے کے لیے جو ہمیں آمادگی ہمارے اندر آتی ہے اور جو ہم نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو یہ بھی در حقیقت اس کی نعمت ہے، اور میں کوئی بھی نیکی کرتا ہوں تو در حقیقت یہ اس کی نعمت ہے، اس کا کرم ہے کہ اس نے مجھے اس نیکی پر آمادہ کیا اور مجھے اس نیکی کا موقع فراہم کیا۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا کہ یا اللہ، میں آپ کا شکر کیسے ادا کروں جبکہ آپ کا شکر ادا کرنا بھی آپ کی نعمت ہے، تو پھر اس نعمت پر پھر شکر اور اس نعمت پر پھر شکر، تو شکر ادا ہوگا کیسے؟ حق شکر تو ادا ہو نہیں سکتا۔ تو حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہاں داؤد، اب آپ نے شکر ادا کر دیا۔ تو جب آپ پوچھ رہے ہیں، بال یقین ایسا ہی ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، یہ بھی اللہ کا شکر ہے، ہم اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں، یہ بھی اللہ کا شکر ہے، ہم نوافل ادا کرتے ہیں، یہ بھی اللہ کا شکر ہے، ہم جو بھی نیکی کرتے ہیں، یہ قرآن نے آغاز میں ہی بتا دیا نا جی، الحمدللہ رب العالمین۔ اب میں اگر کہتا ہوں کہ یہ پھول بہت خوبصورت ہیں تو بیسیکلی پھول بنانے والے کی تعریف تو میں نے کی، لیکن جس نے پھول بنایا اس کے خالق کی بھی تعریف اسی میں آ گئی کہ کس نے اس کو یہ صلاحیت دی۔ تو اس لیے در حقیقت ہر تعریف اللہ کی تعریف ہے، اور ہر نیک عمل، ہر مستحسن عمل، ہر جائز عمل اللہ کا شکر ہے، اللہ کی عبادت ہے، اور اس میں خوبصورتی ہے، اور یہی طریقہ بہترین طریقہ۔ صحیح، ماشاءاللہ، زبردست زبردست، یعنی کہ نیک اعمال بھی کرنا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو توفیق دیتی ہے، یہ تو بھی شکر ادا کرنا کہ شکر اللہ نے سب کو توفیق دیتی ہے، اچھے کام کریں دے پہ نیک عمل۔ اچھا، شکر دے نال نال صبر دا بڑا ذکر آندے نال نال جی، یہ دونوں بہت لازم و ملزوم صبر اور شکر جی کو آدھے۔ در حقیقت صبر کہتے ہیں،
اللہ رب العزت کی طرف سے آنے والی کسی آزمائش پر رکے رہنا، جو صبر کا لغوی معنی ہے رکے رہنا. مثال کے طور پر انسان پر جب تکلیف آتی ہے تو اس میں وہ کرتا یہ ہے کہ وہ ناشکری کرتا ہے. بالکل. دوسری ناشکری وہ تب کرتا ہے جب اس کے پاس نعمتوں کی کثرت ہوتی ہے. یعنی ان دونوں چیزوں میں صبر کا معنی صرف تکلیفوں پر صبر کرنا نہیں ہے، بلکہ جب اسے نعمتیں دی جائیں تو دونوں صورتوں میں اللہ رب العزت دیکھتا ہے کہ یہ اپنی کیفیت پر رکا رہا یا نہیں رکا رہا. ایک ایمان والا تکلیف آتی ہے تو بھی شکر ادا کرتا ہے، اور اس پر نعمت آتی ہے تو بھی شکر ادا کرتا ہے. ایک بزرگ سے منقول ایک واقعہ ہے کہ ان سے کسی نے کہا کہ وہ جو آپ کا بحری تجارتی جہاز آ رہا تھا وہ دریا میں ڈوب گیا، اور اس میں آپ کا مال بھی چلا گیا، اور آپ کی اولاد میں سے آپ کا بیٹا اس میں سوار تھا وہ بھی چلا گیا. تو انہوں نے اپنی گردن جھکائی اور کہا الحمدللہ. تھوڑی دیر بعد ایک اور شخص آیا اور اس نے کہا کہ نہیں، وہ اطلاع ہمیں غلط ملی تھی، تو ایسا ہے کہ مال بھی بچ گیا اور آپ کا بیٹا بھی بچ گیا. تو انہوں نے پھر گردن جھکائی اور کہا الحمدللہ. تو جو اصحاب موجود تھے انہوں نے کہا کہ یہ بڑی عجیب کیفیت ہوئی کہ جہاز ڈوبنے پر بھی الحمدللہ اور جہاز بچ جانے پر بھی الحمدللہ. تو جو بزرگ نے بات کہی وہ بڑی خوبصورت ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب مجھے یہ خبر ملی کہ جہاز ڈوب گیا ہے، میرا بیٹا چلا گیا، تو میں نے دل کی کیفیت دیکھی کہ دل میں اللہ رب العزت کا شکوہ تو نہیں آیا، کہ میں شکوہ گناہ تو نہیں ہوں کہ اللہ نے میرا جہاز لے لیا، میرا مال لے لیا، میرا بیٹا لے لیا. تو میں نے شکر ادا کیا کہ میرا دل اب بھی مطمئن ہے، اللہ رب العزت کی عطا پر رکا ہوا ہے. میں نے کہا الحمدللہ. اور پھر جب یہ سب کچھ بچ گیا تو میں نے دیکھا کہ دل اطراء تو نہیں رہا، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اب میں مال کے لالچ میں مبتلا ہو گیا ہوں، تو ایسا نہیں تھا. تو اس کیفیت پر میں نے کہا الحمدللہ. تو بیسیکلی اگر تکلیف آئے تو تکلیف پر رکنا بھی شکر ہے، اور اگر نعمت آئے تو نعمت پر اپنی جو اس کی اللہ رب العزت اس کو نعمت دی ہے اس کے اندر رہتے ہوئے اس کا شکر ادا کرنا یہ بھی شکر ہے. زبردست زبردست. جناب کنٹینیو راضی ساری گال. اور بلال رضا قادری ہنسانل بہت شکریہ بلال تو تشریف گھن کے بہت ہی اچھا لگا جناب تک کوئی کلام سن کے. جناب ہی ناظرین سے چلتے پہ چھوٹی بریک کے بعد واپس آسو سنل میں بہت ہی خوبصورت کلام پڑھنے والے لوگ حسن تھے. چلتے ہیں شارٹ بریک پہ. اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا. ویلکم بیک ناظرین. خوش آمدید دسو تک سویل دے رانگے. اور او تمام میرے بہنی، تمام میرے ماما، تمام میرے سہیلیاں پیارا پیارا، اور تمام بچے جڑے میرے گھر وچ دے بیٹھے تھے تو کو دس دیواں کہ ہن آندا پہ اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول سلطان دے شہر ملتان وچ تھیون تو تیار اور پیش کرندے پن ایکٹیو شارکالے. اور میں دس دیواں کہ 13 اور 14 اپریل کو رائل آرچرڈ ملتان آؤ تے انجوائے کرو، اپنے فیملیز کو گھن کے آؤ. اور یہ بھی دس دیواں کہ 100 کو زیادہ ہیں پہ فوڈ وینڈرز، ان دے علاوہ بچیاں واسطے فری رائڈز ہیں. اور والو وہ گال ہے کہ چھٹیاں کو پہلے جناب تو انجوائے کرو. ویسے ویکینڈ بھی آندا پہ تھے تو اپنے بچیاں کو اپنے فیملیاں کو گھن کے آسو. اور ڈی لائیو کنسرٹ بھی ہے پیا ڈی، یعنی کہ 13 اور 14 کو جس حسن پاکستان دے مشہور سنگر امانت علی ہن پہ، اینی خالد ہن پہ، رافع اسرار ہن پہ، نادیہ ہاشمی ہن اور دیگر بہت سارے گلوکار ہن پہ. اور میں ول دسیندی پئی ہاں تمام بہنیں کو ہنگل میری کوشش ہے کہ پروگرام دے آغاز میں دسے اور درمیان میں دسیندی آنی ہے کہ اگر کوئی بھی میرے کو ہون جوائن کریں دے جناب ٹی وی ہون آن کریں دے تو انہوں کو پتہ ہوئے کہ اے دا اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول ہے تو سب مس نہیں کرنا، ضرور تشریف گھن کے آمنے، اپنے بچوں کو گھن کے آمنے تھیا اور خوب انجوائے کرنے تھیا. اچھا یہ ٹائم چل رہی ہاں اور میں نے بگ گیسٹ آ چکے تھے، حکمت خان آ چکے تھے، انوار حسن ہن پہ سانل حسین ہن، انوار حسین چشتی صاحب ہن سانل. اچھا خوش آمدید آپ سے گڈ مارننگ اور جی آئیں تھینک یو سو تشریف گھن کے آئے. اچھا ان کو پہلے کہ ایسا شکر تے گال کروں، اجازت دے سو تک کہ انہیں ایسا کلام سن گھنوں. پہلے سے چل سو جناب سلیم رضا صاحب والے اور انہیں کو کلام دے ریکویسٹ کرے سو. جی سلیم صاحب. میری جند جان میرا ایمان محمد مصطفیٰ سونا، تیری عظمت تو میں قربان محمد مصطفیٰ سونا.
اور فقط تیرے اشارے تے پلٹ آیا شاہ سورج قمر ہویا تیرے قربان محمد مصطفیٰ سونا اور تیرے ورگا زمانے تے تیرے ورگا نہ آئے نہ آنا زمانے تے تیرے آیا بنے دو جہان محمد مصطفیٰ سونا اور کدے یاسین کدے طٰہٰ خدا تیری نعتاں پڑھے قرآن محمد مصطفیٰ سونا اور دن راتیں میں لکھدا تے سنیدا ایو نسبت میری پہچان محمد مصطفیٰ سونا اور ذکر تیرا میرے آقا ہے بندگے میرے ساواں دی کرے سمرا تیری صفتاں محمد مصطفیٰ سونا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ بہت خوب بہت ہی اعلیٰ جناب جی سہیل حسن صاحب شکر دے فائدے کیا ہیں ان پہ کچھ ان پہ روشنی پیسو جی شکر کے فائدے کے حوالے سے جو ہم بات کریں تو اس میں سب سے پہلے تو جو فائدہ اللہ رب العزت نے بتایا ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس بات کو باقاعدہ طور پہ حکمت عملی کے طور پہ لینا چاہیے اس کو ایک ڈیولپمنٹ میتھڈالوجی کے طور پہ لینا چاہیے کیونکہ ہم قرآن پاک کو جب پڑھتے ہیں تو قرآن پاک چونکہ ایک آفاقی کتاب ہے ہمیشہ رہنے والی کتاب ہے تو اس میں ہم ثواب اور جزا اور اس سے بڑھ کر زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے ظاہر ہے تو قرآن نے کہا لئن شکرتم لازیدنکم اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اگر شکر آپ ادا کریں گے تو میں آپ کو اور دوں گا اب اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے
کہ اگر ہم ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں، اگر ہم گروتھ چاہتے ہیں، اگر ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، تو جس سچویشن پر ہم اب ہیں اس کو ریئلائز کر کے اس پر شکریہ ادا کیا جائے، تاکہ اس سے آگے کی جو بیٹرمنٹ ہے اس کی طرف ہم موو کر سکیں. اور آپ اس کو اگر اسٹریٹجی کے طور پہ لیں تو وہ ہی لوگ ڈیولپمنٹ نہیں کر پاتے جو اپنی موجودہ صورتحال کو نہیں سمجھتے کہ میں جس جگہ ہوں، اگر میں اس جگہ کا تعین نہیں کر پاتا کہ میں کہاں ہوں تو میں اپنی منزل کا تعین بھی نہیں کر پاؤں گا. تو جسے شاعر نے کہا کہ مسکرا کر نہ میری راہ گزر کو دیکھو، میری منزل کو جہاں میں ہوں ادھر سے دیکھو. تو جب آپ اپنی جگہ پہ کھڑے ہو کر اپنی منزل کو دیکھتے ہیں تو پھر آپ وہ درمیان والا فاصلہ طے کرتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی موجودہ صورتحال پر شکریہ ادا کریں. اللہ رب العزت نے یہی کہا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، آپ شکر کریں گے میں آپ کو اور زیادہ عطا کر دوں گا. تو اگر آپ اور چاہتے ہیں، مزید چاہتے ہیں، زندگی کے اندر بہتری چاہتے ہیں، صحت میں، رزق میں، دولت میں، اولاد میں، اپنی نعمتوں میں، گھر میں، تو آپ اپنی موجودہ صورتحال پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں. یہ بڑی کمپریہنسو بات ہے. تو اس میں تمام طرح کا فائدہ اسی بات میں ہے کہ ہم شکریہ ادا کریں اللہ رب العزت. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا ایک بے فائدہ ہے کہ شکر ادا کرنے والا جڑی ساری سوچ ہے وہ مثبت سوچ بن ویندی ہے. اسا منفی سوچاں تو بچ وینے ہیں تھے. جی بالکل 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 یہی ہے، کیونکہ یہ آیہ مبارکہ ہے، اسی آیہ مبارکہ سے متصل اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر آپ اس کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کریں گے تو دوسری صورت یہ ہے کہ آپ کفران نعمت کریں گے. بالکل. تو پھر اگر آپ کفران نعمت کریں گے تو اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ پھر میرا عذاب جو ہے وہ بڑا شدید ہے. تو در حقیقت یہ ایک، جیسے ہم نے کہا کہ اس کو حکمت عملی کے طور پر ہمیں دیکھنا چاہیے. ایک صورتحال یہ ہے کہ آپ، ظاہر ہے ہر انسان کی زندگی میں تکالیف بھی ہیں اور آسانیاں بھی ہیں. تکلیف جب انسان کی زندگی میں آتی ہے، مومن کی زندگی میں، تو اللہ رب العزت فرماتا ہے اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یسرا، اس کی زندگی میں آنے والی تکلیف اس کے لیے آسانیاں لے کے آتی ہے. مومن کی زندگی میں تکلیف آتی ہے تو اللہ کے رسول کا فرمان ہے، جس کا مفہوم میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہ چیونٹی کاٹنے برابر جو مومن کو تکلیف ہوتی ہے، اللہ رب العزت کے محبوب فرماتے ہیں بندہ مومن کو اللہ رب العزت اجر عطا فرماتا ہے. لہٰذا ہماری زندگی میں آنے والی تکالیف ہمارے اجر کا سبب بنتی ہیں، اور ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں، الفاظ کی محتاجی ہے ہمارے ہاں. ایک روایت میں میں نے پڑھا، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جس انسان کو دنیا میں تکالیف ہوں گی، پریشانیاں ہوں گی، اور اس کے پاس دنیا کی انواع و اقسام کی نعمتیں نہیں ہوں گی، الفاظ کی محتاجی کے ساتھ میں بتا رہا ہوں کہ اللہ رب العزت کے محبوب نے فرمایا وہ رب کائنات، وہ قادر مطلق روز محشر اس بندہ سے جو محتاج ہوگا، جو فقیر ہوگا، اس کو نعمتیں دنیا میں نہیں ملی ہوں گی، اللہ رب العزت روز محشر اس سے معذرت فرمائے گا. تو یہ کس قدر خوبصورت بات ہے. لہٰذا جو نیگیٹیوٹی ہے کہ میرے پاس یہ بھی نہیں ہے، میرے پاس وہ بھی نہیں ہے، یہ نیگیٹیوٹی آپ کو گروتھ نہیں لاتی آپ کی زندگی میں. میری زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو مجھے آگے لے جا سکتی ہیں. میرے پاس صحت ہے، میرے پاس آنکھیں ہیں. اللہ رب العزت نے ان تمام نعمتوں کا قرآن میں ذکر کیا ہے اور اسے شکر کی وجہ بتایا ہے کہ تم اپنی ماں کے بطن سے نکلے. اللہ رب العزت نے کہا اس لیے میں نے تمہیں دنیا میں لایا کہ تم شکر ادا کرو. تمہیں کان دیے تاکہ تم شکر ادا کرو، تمہیں دل عطا کیا تاکہ تم شکر ادا کرو. اور بے شمار واقعات اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمائے. بدر کا ذکر کیا اللہ رب العزت نے کہ بدر کے دن تم تھوڑے تھے، کفار زیادہ تھے، تمہیں فتح دے دی تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. تمہیں دریاؤں پر چلنا سکھایا تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. اچھا، اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ اللہ رب العزت پہلے نعمتیں عطا فرماتا ہے. نعمتیں عطا فرمانے کے بعد وہ کہتا ہے کہ نعمتیں اس لیے دی ہیں تاکہ تم شکر گزار بنو، اور پھر فرماتا ہے کہ تم شکر گزار بن جاؤ گے تو اور دے دوں گا. تو یہ بڑی خوبصورت ایک تسلسل ہے کہ پہلے نعمت ہے، پھر شکر ہے، اور پھر اس کے بعد پھر نعمت ہے. ٹھیک ہے. نال ہے آزمائش بھی ہے، آزمائش بھی رکھ لیتی گئی ہے جنہوں کو بے شمار نعمتیں عطا کیتن واسطے آزمائش ہے کہ وہ نعمت کو کیویں استعمال کریں دے پین، کی طرح استعمال کریں دے پین. صرف اپنا ہی فائدہ سوچے دین تھے یا کوئی دوجے دا بھی فائدہ سوچے دین تھے. اتنے یہ گل بھی تو بہت اہم ہے نا. اور کچھ لوگ کریڈٹ سمجھتے کہ میرا کریڈٹ ہے، میں حقدار ہم، میرے کو تو ملنی چاہیے یہ چیز. بڑے لوگ یہ گل کریں کہ میں حق رکھے نا، ہنگل اللہ تعالیٰ نے میرے کو عطا کر دیتی ہے.
یہ چیز بھی بڑی نظر آتی جی غرور آ ویندے تھوڑا جا لوگوں میں تھوڑا گھمنڈ آ ویندے کہ ایسا حقدار سے تو مزید گفتگو بھی کرے سوں بالکل پہلے کہ سب بریک تے ونو جناب میں دس دیواں کہ سنل بے گیسٹ بھی ہو سن تھے جڑے کہ ساکو جوائن کرے سن تھے اور میں شکریہ ادا کرے سا سلیم رضا سمرا صاحب دا تو سا تشریف گھن کے ہے بہت ہی اچھا لگا خانے وال تو تشریف گھن کے ہے لیکن معذرت چاہسوں بہت سارے بے بھی نعت خواہ ہیں سارے نال پیارا اور سونا کلام پڑھا بے بھی لوگ بھی انہوں کو شامل کرے سو شکریہ تو تشریف گھن کے ہے دے نال ہی چل سو ناظرین چھٹی بریک تے کتھے نہ ویسا سارے نال اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تک سویل دے رانگے اور میں دستے ہیں کہ ایکٹیو شارکس پیش کریں دے پہنتے اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول اور بہت ہی جلدی سلطانز دے شہر ملتان چاندے پہنتے تھی انہیں تو ساتھ تیار 13 اور 14 اپریل کو رائل آرچرڈ ملتان آؤ تے انجوائے کرو اپنی فیملی دے نال اور جناب یہ بھی دستے ہیں کہ 100 تو زیادہ فوڈ وینڈرز ہیں یعنی کہ فوڈ دے سٹال ہیں پہ کھاؤ پیو موج مستی کرو اور بانہ دے واسطے فری رائڈز بھی ہیں پہ اور دو دن لائیو کنسرٹ بھی ہے یعنی کہ 13 اور 14 اپریل کو ہفتہ اور اتوار کو لائیو کنسرٹ ہے جنہیں حسن پاکستان دے مشہور سنگر اماد علی ہیں پہ یعنی خالد ہیں پہ رافع اسرار ہیں پہ نادیہ ہاشمی ہیں پہ اور بے دیگر بہت سارے گلوکار ہیں آؤ اور انجوائے کر سکتے ہو 13 اور 14 اپریل میں وال رپیٹ کریں دی پئی ہیں رائل آرچرڈ ملتان آسو اور فیملی میں آ سکتی ہیں کہ جناب یہ جڑا ہے فیسٹیول ہے پیا اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول ہے اسپیشل کھاون پیون ہے پیا نال بچیاں واسطے جھولے بھی ہیں پہ بچے ضرور انجوائے کرے سن چلسا اور ای ٹائم سنل حافظ اسامہ نعت خواہ آ چکے تھے انہوں کو ویلکم آکسا خوش آمدید آکسا اور گڈ مارننگ آکسا تھینک یو تشریف گھن کیا اور اگر اجازت دے سو تو سر کو انوار صاحب بھی آئے بیٹھے تھے تشریف لا چکے تھے پہلے انہوں کو ریکویسٹ کرے سو کلام سنے سن تھے انوار صاحب کچھ بھی نہیں ہے آرزو تجھے دیکھنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہے آرزو تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد اور دنیا کے سب حسین بھی دیکھے بنظر غور دیکھے بنظر غور لگتے ہیں سب ہی ماند تجھے دیکھنے کے بعد لگتے ہیں سب ہی ماند تجھے دیکھنے کے بعد اور کوئی طبیب بھی نہ میرا کر سکا علاج کوئی طبیب بھی نہ میرا کر سکا علاج بس آ گیا آرام تجھے دیکھنے کے بعد بس آ گیا آرام تجھے دیکھنے کے بعد اور بس ایک یہی آرزو ہے تیرے در کے فقیر کی ہو زندگی تمام تجھے دیکھنے کے بعد ہو زندگی تمام تجھے دیکھنے کے بعد اور تیری نگاہ
ناز نے مدہوش کر دیا، مدہوش کر دیا، اب کیا کرے گا جام تجھے دیکھنے کے بعد، کچھ بھی نہیں ہے آرزو تجھے دیکھنے کے بعد، سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بڑا پیارا اور مرفد انداز ہے۔ اسامہ سارے نال موجود ہیں، میں چل سا کے اسامہ کو ریکویسٹ کر سکے سا کو کلام سنے سنتے۔ کیا کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں، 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 دل میں ایک ہلچل مچاتی ہیں سنہری جالیاں، دل میں ایک ہلچل مچاتی ہیں سنہری جالیاں، اور پوچھنے والوں میں لفظوں میں بیاں کیسے کروں، پوچھنے والوں میں لفظوں میں بیاں کیسے کروں، کیا بتاؤں کیا بتاؤں، کیا دکھاتی ہے سنہری جالیاں، کیا بتاؤں کیا دکھاتی ہیں سنہری جالیاں، اور اپنی پلکوں سے انہیں میں چومتا ہوں دیر تک، اپنی پلکوں سے انہیں میں چومتا ہوں دیر تک، دل میں جب بھی جگمگاتی ہیں سنہری جالیاں، دل میں جب بھی جگمگاتی ہیں سنہری جالیاں، اور زندگی بھر کی تھکن کو دور کرتی ہے وہ، زندگی بھر کی تھکن کو دور کر دیتی ہے وہ، پیار سے جب مسکراتی ہیں سنہری جالیاں، پیار سے جب مسکراتی ہیں سنہری جالیاں، اور جو یہاں پہنچا وہ آقا کی شفاعت پا گیا، راہ جنت کی
दिखाती हैं सुनहरी जालियां, राह जन्नत की दिखाती हैं सुनहरी जालियां। क्या करूं के याद आती है सुनहरी जालियां। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब बहु या अल्लाह। इन नाले नाज़रीन चलदे पे छोटी ब्रेक ते किथे ना वैसे सारे नाराज। اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। डॉक्टर तक सवेल दे रहे चलसन सुहेल हसन साहब वाले और सगाल करने पे से शुक्र वाले कि शुक्र अदा करना चाहिए, चाहे जड़ा भी हाल हो, जड़े हालात हों उनके अल्लाह ताला दा शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन जेडे लोग शुक्र अदा नहीं करेंगे, ना शुक्रापन करेंगे, उनके हवाले क्या अक्सर क्या नुकसानात हैं? देखिए जी, ऐसा है कि जैसे हम ये बात मुसलसल कर रहे हैं, जो हमें सुन रहे हैं और जो हम बात कर रहे थे, दरहकीकत ये एक इंसानी नफ्सियात है, एक ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका, एक मेथोडोलॉजी है कि आप किस तरीके से ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। यहाँ पर मुझे अपने एक उस्ताद मोहतरम की बात याद आ रही है। उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की और मुझे पहली दफ़ा उनसे सुनकर ताज्जुब हुआ था और फिर मैंने उसको ज़िंदगी में अपनाया तो बड़ी खूबसूरत तब्दीलियाँ ज़िंदगी के अंदर आईं। पहली मरतबा मैंने उनसे सुना, उन्होंने कहा कि जिस शख्स के पास जाकर मैं बाल कटवाता हूँ और ख़त बनवाता हूँ तो वो मेरा मोहसिन है, मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। जो अल्फाज उन्होंने अदा किए थे मुझे याद है, वो उन्होंने फरमाया कि जब मेरी शक्ल अजीबो गरीब हो जाती है तो वो मुझे संवारता है, मुझे खूबसूरत बनाता है, तो मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये बेसिकली हमारे अंदर रवैया नहीं है। वो शख्स जिसने घर बनाया वो मजदूर मेरा मोहसिन है, उसने मेरा काम किया, मुझे उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। जिस शख्स ने मेरे लिए जूते बनाए वो मेरा मोहसिन है, मुझे उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। तो बुनियादी तौर पर ये एक रवैये की बात है। जब हम समझते हैं ऐसा अदायगी कर थी है वाकई चीज़ शुक्रिया अदा करो, मसला है सारे ना। जी जी बिल्कुल, असल में। और लेकिन फिर वही बात मैं करूंगा कि मिसाल के तौर पर मैंने किसी शख्स से कोई मेरा मुआहिदा हुआ, कोई मजदूर ही मैं ले लूं, मैं अब उसको पैसे दूंगा, वो मेरा काम करेगा। तो जब हम मुआहिदा तय कर लिया कि मैंने उसको पैसे देने थे, उसने बदले में काम करना था, तो मुआहिदा खत्म हुआ। फिर उसूलन मुझे रोब भी नहीं जमाना चाहिए, फिर उसूलन मुझे अकड़ के भी नहीं दिखाना चाहिए, फिर उसूलन मुझे चौधराहट भी अपने अंदर नहीं लानी चाहिए। लेकिन वो मैं अपने रवैये के अंदर लाता हूँ विदाउट एनी कॉस्ट, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं हक समझता हूँ कि चूंकि मैं काम करवा रहा हूँ और ये काम कर रहा है, लिहाजा मुझे हक हासिल है इसके ऊपर रोब जमाने का, इसको दबाने का, जो कि हक उसको हासिल नहीं है। तो जबकि शुक्रिया अदा करना जरूरी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि जहाँ पर आप मेरा शुक्र अदा करें वहां पर आप अपने वालिदैन का शुक्रिया अदा करें। वरना देखें तो पैदा होना भी किसी इंसान का हक है, इसमें वालिदैन का फिर शुक्र भी नहीं बनता। लेकिन ये रवैये की बात है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ये सिखाता है कि हमें अपने वालिदैन का, हमें अपने असातिज़ा का, तमाम उन मोहसिनीन का जो हमारी जिंदगी में कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से हमारे काम आए हैं। जैसे जब हम खाना खाते हैं तो उन लोगों का शुक्रिया जिन्होंने बर्तन बनाए, हम पानी पीते हैं तो उन लोगों का शुक्रिया जिन्होंने ग्लास बनाए। मेरे को गाल याद आती है, सारे घर मासियां हैं जेडे काम करेंदे पे थे, सब मेरा ख्याल उन्होंने भी शुक्रिया अदा करना चाहिए थे, जेडे कि तुसा आराम दे बैठे रहंदे हो बिस्तर ते सोफियां ते और वो काम करेंदे थे, बर्तन धोंदे और सफाइयां करें, पोचा लेंदे पे होने थे, तुसा नहीं थकदे पे होंदे, लेकिन वो थकदे पे होने थे। अच्छा इत्थे गाल असा करे सो गाल वो आवेंदी कि असा सोचने कि असा मुआवजा काम दा दिते, उन्हां दी जातियात नहीं देता। जी बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है ना, जिथे रोब दी गाल आंदी ओ जातियात ते रोब आंदी। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। और ये एक रवैया है ना। आप देखिए तरक्की याफ्ता कौमों की आप मिसाल ले लें, उनकी जिंदगी के अंदर जो ये एलिमेंट है शुक्रिया अदा करने का, ये बहुत ज्यादा पाया जाता है। सॉरी और थैंक्स। तो जब हम इन लोगों का शुक्रिया अदा करेंगे तो उनके अंदर, और फिर उसको उसी बात से रिलेट कर लें, लन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, वो ज्यादा शायद बेहतर काम करेंगे। जब आप किसी को अप्रिसिएशन देते हैं, उसकी काम को आप सराहते हैं, तो वो बेहतर तरीके से काम करता है। और रोब जमाने से, उसको डांटने से उसके काम की जो
ترتیب ہے، اس کی کام کی جو نوعیت ہے، جو طریقہ کار ہے، وہ متاثر ہوتا ہے. تو آپ کسی کی فیلنگز کو ڈسٹرب کر کے اس پر اپنا روب جما کر آپ اس کے کام کرنے کی استعداد کو بھی متاثر کرتے ہیں. تو اگر آپ کو اچھا کام چاہیے تو آپ تعریف کریں گے تو آپ کو اور بہتر انداز میں کام ملے گا. آپ اپنے بچوں کی تعریف کریں جب وہ اچھا کام کریں تو پھر وہ مزید اچھا کام کریں گے. اسی طرح سے آپ شکریہ ادا کرنا جو ہے یہ بنیادی طور پر ایک بہت حکمت عملی کے طور پر ہمیں اسے لینا چاہیے. اور اگر ہم یہ رویہ اپنا لیں کہ ہمیں اپنے ان لوگوں کا شکریہ ادا کرنا ہے جو ہماری زندگی میں بہتری لا رہے ہیں. میں یہاں تک پہنچا ہوں تو ان لوگوں کا شکریہ جنہوں نے روڈز بنائے، ان لوگوں کا شکریہ جنہوں نے گاڑیاں بنائی، شاید ورنہ مجھے پیدل چل کے یہاں آنا پڑتا. یہاں پر بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم نہیں بنا سکتے، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سوچا، جنہوں نے محنت کی، اور ان کی اپنی زندگی میں شاید اس کا اتنا زیادہ بینیفٹ نہیں آیا ہوگا. مطلب جس نے پنکھا ایجاد کیا ہوگا ضروری نہیں ہے کہ پوری زندگی اس نے اس سے ہوا لی ہوگی. لوگ اس کی بنائی ہوئی اس کاوش سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں. تو ہمیں ان کا شکر گزار ہونا چاہیے، اس بات سے قطع نظر کہ وہ مسلمان ہیں، وہ مومن ہیں، وہ کوئی بھی اللہ کا بندہ ہے، کوئی انسان ہے جو ہماری زندگی میں بہتری لے کے آئے. ہمیں اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے تاکہ ہم مزید بہتر کام سر انجام دے صحیح. اور ساکو شکر کرن دی عادت تھوں ہی پوسی جد اصل لوگن دا انساناں دا شکریہ ادا کرے سو تو وال ساکو احساس تھی سی کہ واقعی اللہ تعالیٰ جے ساکو بے شمار نعمتاں دتن تے ان تے ساکو شکریہ ادا کرنا چاہیے، شکر ادا کرنا چاہیے. چلسا اجازت سو تو کائنات نور والے اور انہاں کو سا کلام سن سو. جی کائنات رحمان کرے میرے مولا، رحمان کرے میرے مولا، ہو میری پوری ارشاد تو میری ہر مشکل کر دے میری بگڑیا پہ بنا دے یا خدا. ساڈی سن لو صدا یا خدا، ساڈی سن لو صدا، ساڈی سن لو صدا، ساڈی سن لو صدا. مولا مولا میرے مولا، میرے مولا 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 میرے مولا، میرے مولا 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 میرا بھی گھر ہووے اتے رحمت دی چھاں ہووے. مولا میرا بھی گھر ہووے اتے رحمت دی چھاں ہووے. میرے دروازے تے لکھیا، میرے دروازے تے لکھیا نبی پاک دا نام ہووے. مولا میرا بھی گھر ہووے اتے رحمت دی چھاں ہووے. میرے دل دی حسرت ہے مدینے پہنچ میں جاواں، جنوں چم دے فرش تے وی چمنیا کاکی میں جاواں. میں آکھاں یا رسول اللہ، میں آکھاں یا رسول اللہ، مدینے دی گلی ہووے. مولا میرا بھی گھر ہووے اتے رحمت دی چھاں ہووے. مولا میرا بھی گھر ہووے اتے رحمت دی چھاں ہووے. جڑے بیمار ہیں مولا بیماراں نو شفا دے دے، جو بے اولاد ہیں ماواں تو سکھ اولاد داد دے. ہر کے سرکار دا منگتا، ہر کے سرکار دی منگتی، ہر کے غم تو بھری ہووے. مولا میرا بھی گھر ہووے اتے رحمت دی چھاں ہووے. مولا میرا بھی گھر ہووے اتے رحمت دی چھاں ہووے. روے ہر دم میرے
सिर ते करम पंजां ते 12 दा मैं नौकर नबी अवलिया कुतबा दी आका दी यारा दी ए नादा जिक्र करार दम मैं नादा जिक्र करार दम ते दिल विच आजिज़ी होवे मौला मेरा भी घर होवे उत्ते रहमत दी छां होवे मेरे दरवाजे ते लिखिया मेरे दरवाजे ते लिखिया नबी पाक दा नाम होवे मौला मेरा भी घर होवे उत्ते रहमत दी छां होवे। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह बहुत खूब। ही नाज़रीन चल देते हैं एक छोटी ब्रेक तक थी ना वैसा सारे नाराज اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا वेलकम बैक नाजरीन खुश आमदीद अक्सर को सवेल दरांगे और एक्टिव शार्क्स पेश करेंगे पेन थे स्ट्रीट फूड फेस्टिवल और हुण आंदे पेन थे सुल्तान से शहर मुल्तान थी वन तो तैयार 13 और 14 अप्रैल यानी कि हफ्ता और एतवार को रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान आओ तो इंजॉय करो फैमिली दे नाल ये भी दस देवा कि 100 तो ज्यादा फूड वेंडर्स हैं पे फूड दे स्टॉल्स हैं पे इनके अलावा बच्चों वास्ते फ्री राइड्स हैं पे और डी लाइव कंसर्ट है क्योंकि प्रोग्राम मुकण वाला है। मैं चाहनी हाँ कि तमाम मेरे भेड़ी तमाम मेरे मावा तमाम मेरे बच्चियां और बच्चे जेडे कि आवना चाहने अपने दोस्तन दे नाल तुसा आसो अपनी फैमिली दे नाल और एंजॉय करे सो डी लाइव कंसर्ट है जिंदे च पाकिस्तान दे मशहूर सिंगर्स जिंदे अमानत अली हैं पे एनी खालिद हैं पे जिंदे राफे इसरार हैं पे और नादिया हाशमी हैं दीगर बहुत सारे गुलकार होसन तुसा आसो और एंजॉय करे सो स्ट्रीट फूड फेस्टिवल है रॉयल ऑर्चर्ड 13 और 14 अप्रैल को यानी कि कल और परसों और चलसा में ई टाइम अनवार साहब हैं पे रिक्वेस्ट के सामने को कलाम दी जी अनवार। जो शहर मदीने जाएगा वो वापस कैसे आएगा जब बिछड़ेगा मर जाएगा उन शहर मदीना भुलना नहीं उन शहर दुखियों का गम खार वही है आलम का मुख्तार वही है हर एक बात करीने में एक दर्द रहेगा सीने में है किस की माजरत दे नाल क्योंकि नदी जी तर्ज है थोड़ा गाने दी तर्ज दे जी बिल्कुल मुफलिसे जिंदगी अब ना समझे कोई मुझको इश्क़े नबी से कदर मिल गया जगमगाए न क्यों मेरा अक्से गुरु एक पत्थर को आईना गर मिल गया फुल से जिंदगी ज़हन बेरंग था सांस बेनूर थी रूह पर माशियत की कड़ी धूप थी उसकी चश्मे नमी रौनके जां बनी था जिसकी घनी वो शजर मिल गया फूल से जिंदगी अब न समझे कोई उनका दीवाना हूँ
ان کا مجذوب ہوں، کیا یہ غم ہے کہ میں ان سے منسوب ہوں، سرحد حشر تک جاؤں گا بے دھڑک، مجھ کو اتنا تو زیادہ سفر مل گیا قفل سے زندگی۔ ماشاءاللہ بہت خوب سہیل حسن صاحب طالب علیہ چلسا کیونکہ پروگرام اینڈ دو رہے تھے اور شکر دے انل ستگال کی تھی سے اور کیا اکثر دیکھنے والوں کو میرے بھیڑے کو اور میرے بھراوا کو آج دن کیا پیغام ایسی کیا پہنچا؟ جی میں اس حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ شکر کو اپنی زندگی کے اندر ہمیں لے کر آنا چاہیے۔ اللہ رب العزت کی نعمتوں کا ہم شکر ادا کریں، اپنے والدین کا شکر ادا کریں، اپنے گھر والوں کا شکر ادا کریں، اور اس میں ایک شکریہ ادا کرنا بہت ضروری ہے، وہ ہے اہلیہ کا شکریہ، ازواج کا، بیویوں کا شکریہ، کیونکہ گھر کا جو خاندان کا معاشرے کا جو بنیادی رکن ہے وہ گھر ہے، تو اگر گھر صحیح نہیں ہوگا تو پورا معاشرہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ یہاں پر میں یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ بہت ساری ایسی چیزیں جو ہم اپنا حق سمجھتے ہیں اور دوسرے کا فرض سمجھتے ہیں اور وہ یقیناً دوسرے کا فرض نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر ایک اگر میں کسی بیوی کی بات کروں تو بچوں کی دیکھ بھال کرنا یقیناً اس کا فرض ہے، ان کی تعلیم و تربیت کرنا یقیناً اس کا فرض ہے، آپ کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت کرنا یقیناً اس کا فرض ہے۔ لیکن علماء سے جو ہم نے سیکھا میں وہ بتا رہا ہوں کہ آپ کے گھر کی صفائیاں کرنا اس پہ فرض نہیں ہے، آپ کے کپڑے دھونا اس پہ فرض نہیں ہے، آپ کے گھر کے برتن دھونا اس پہ فرض نہیں ہے، یہ اس کا احسان ہے۔ یعنی ظاہر ہے فرض اور چیز ہے، احسان اور چیز ہے۔ تو اس حوالے سے ہمیں گھر سے، چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، جب ہم گھر سے ہی شکریہ ادا کرنے کی ریت اور رواج نہیں اپنائیں گے تو پھر میں باہر بھی کسی کا شکریہ ادا نہیں کر پاؤں گا۔ تو سب سے پہلے میرے گھر والوں کا شکریہ، پھر میرے دوستوں کا شکریہ، میرے اساتذہ کا، ان تمام لوگوں کا جو میری زندگی میں بہتری لے کر آئے ہیں، اور پھر اللہ اور اس کے رسول کا شکریہ ظاہر ہے، جنہوں نے اللہ کے رسول نے ہمیں یہ شریعت دی، دین دیا، ایمان دیا، تمام نعمتیں ان کے وسیلہ سے ہیں، ان کے واسطہ سے ہیں۔ اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا ہر صورت ہر حالت میں ضروری ہے۔ تو ہمیں بحیثیت مجموعی بیسیکلی میں اپنے ناظرین سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں شکریہ کو حکمت عملی کے طور پہ اپنانا چاہیے، ہمیں شکریہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے، اس سے معاشرے میں بھی بہتری آئے گی، ہماری زندگی میں بھی بہتری آئے گی، ہماری ملکی ترقی میں اس کا بڑا اہم کردار ہوگا۔ اسی کے ساتھ ساتھ وسیب کی ٹیم کا شکریہ، آپ کا شکریہ، آپ نے موقع دیا، اتنا اچھا موضوع آپ نے چنا جس سے ناظرین اور سامعین کو سننے کا موقع ملا اور انہوں نے زندگی میں شکر کے فائدے اچھا ایک گال ہے، اگر اسا صرف سمجھتے ہیں کہ زبان تو شکریہ ادا آکھنا ہے تو یہ کافی کہہ نہیں ہوتا، جی کہ آدھے پین تھے سارے نال جناب سہیل حسن صاحب کے اگر تاری بیوی جڑی ہے وہ تارے کم کریندی ہے، کپڑے دھوندی ہے، صفائی کریندی ہے، جبکہ وہ اندے ذمے کہندی، ٹھیک ہے، وہ احسان کریندی پہ ہے تارے ہوتے تو احسان دا بدلہ بھی تو چکاونا ضروری ہوندے تھے نا، تو سو اندے بدلے چوندا خیال رکھیں دے، اندے دل آزاری نہیں کریں دے، کوئی ایسی گفتگو نہیں کریں دے جیتے نالو کوئی جڑی گال دل کو لگے یا بری لگے، یہ خیال رکھنا ضروری ہوندے تھے۔ میں صحیح آدھی پئی ہاں، یعنی کہ اگر اسا شکریہ نہیں صرف سا سمجھتے ہیں کہ صرف ورڈ کی ضرورت ہوندی، بار ٹائم یہ ورڈ جڑے ہیں ورڈ کافی نہیں ہوندے تھے، عملی طور تے بھی ساکو کچھ کر کے دکھانا پوندے۔ جی ایسا اپنے اللہ تعالیٰ دا شکر ادا کرنے ہیں تو صرف شکر الحمدللہ کافی کہہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے ساکو کچھ فرض بھی عطا کیتے تھے، عبادات والے آکھن تھے، نماز 5 وقت پڑھنا ضروری ہے، فرض کیتے گئے تھے، اور اکثر سارے لوگ معذرت دے نال چھوڑ دے رہے تھے، کوئی ایک نماز پڑھ گھندے، کوئی 2 نماز پڑھ گھندے یا جمعہ دی نماز پڑھ گھندے، روٹین وائز نہیں پڑھتے۔ تو اگر اسا شکر ادا کرنے ہیں بے شمار نعمتاں جڑے کہ ان گنت نعمتاں ہیں، میادے کاؤنٹ لیس ہیں، اسا کاؤنٹ بھی نہیں کر سکتے، کیڑی کاؤنٹ کرے سو، کتنے کاؤنٹ کرے سو، صفحے تو صفحے بھری جیسے تھے، لیکن ساری اللہ تعالیٰ نے نعمتیں ہیں شاید اسا کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے۔ تو ول ہر نعمت دا شکر ادا کرنے کچھ طریقے بھی اللہ تعالیٰ نے دسن تھے، طریقے بھی تو میرے مولا نے دسے نا کہ میں شکر ادا کرنے تھے۔ بے شک اس کا بہترین طریقہ تو یقیناً اللہ رب العزت نے جو قرآن پاک میں قرار دیا وہ اس کی عبادت ہے، اس کی بندگی ہے کہ آپ اس کی بندگی کا حق ادا کریں۔ اور کسی شاعر نے کیا خوب کہا تھا، ہم بے شک جتنی مرضی ظاہر ہے وہ ان کا کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، ہم کہاں اس کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ بس ہم
کوشش وہ ادنا جسے- دن کوشش جی، ضرور جیسے اعظم چشتی نے کہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ اعظم کہاں میں اور کہاں ان کی عظمتیں، نام اپنا ان کے ذکر سے چمکا رہا ہوں میں. واہ. تو جب ہم ان کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ رب العزت کا، اللہ کے رسول کا، تو بیسیکلی ہماری عزت میں اضافہ ہوتا ہے. تو اگر آپ کو اپنی عزت میں اضافہ چاہیے تو اللہ رب العزت کی نعمتوں کا شکریہ بجا لائیں، شکریہ ادا کریں. اس سے آپ کی شخصیت میں، آپ کی پرسنالٹی میں، لوگوں کے ساتھ جو آپ کے تعلقات ہیں اس میں، ملک و ملت میں، تمام میں آپ کو اس کا یقینی فائدہ ہوگا. اور اس کو ہمیں رویے کے طور پر، ایٹیٹیوڈ کے طور پر، حکمت عملی کے طور پر اس کو اپنانا چاہیے اور اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے. تھینک یو جناب، بہت بہت شکریہ تشریف گن کے. سہیل حسن صاحب بہت ہی اچھا لگا، پہلی ملاقات ہے لیکن ماشاءاللہ بڑا خوبصورت علم تھے، بہت ہی معلومات سارے ودھارا کی تن. تھینک یو جناب تشریف گن کے، بہت ہی اچھا لگا. سر الحافظ اسامہ خان، حافظ اسامہ دا بھی شکریہ تشریف گن کے. اور آخری کلام اسامہ کو ہی ایسا سننا چاہو. تھینک یو اسامہ تشریف گن کے. سر آج کائنات نور ہن کائنات دا بھی بہت بہت شکریہ تشریف گن کے. بڑا ہی خوبصورت کلام پڑھ دیں تھے اور بڑی اچھی پچ وچ پڑھ دیں، جڑا کہ بڑا مشکل ترین کام ہے جڑا کائنات نے کیتے. تھینک یو سر کائنات تشریف گھن کے. انوار حسین چشتی صاحب تارے بہت شکریہ تشریف گھن کے، بہت ہی اچھا لگا. اور یہ نال ہی ناظرین کو میں اجازت چاہتا ہوں اور ایک دفعہ دوبارہ بھی ناظرین کو ڈاکس دیواں کہ ایکٹیو شارک تارے واسطے گھن کے آندے پین اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول اور بہت ہی جلدی آندے پین تے سلطانز دے شہر ملتانے تتو ستھی ونو تیار بالکل بہت ہی جلدی ہون تو ٹائم ہی مقدہ پہ تھے، یعنی کہ 13 اور 14 اپریل کو رائل آرچرڈ ملتان تو سا آؤ انجوائے کرو اپنی فیملی دے نال. اور سو تو زیادہ میرا سنیما کو فوڈ وینڈرز بھی ہیں، یعنی کہ فوڈ دے سٹال بھی ہیں، تو سا کھاؤ پیو اور انجوائے کرو کیونکہ بچیوں دے جھولے بھی ہیں پہ، میں اکثر فری رائڈز بھی ہیں پہ. اور ڈوڈ ان دا لائیو کنسرٹ ہے. اور پاکستان دے مشہور جڑے ہیں سنگرز آندے پین تھے، امانت علی آندے پین تھے، اینی خالد آندے پین، رافع اسرار آندے پین تھے، نادیہ ہاشمی آندے پین اور دیگر بہت سارے گلکار. تو تسا آونا نہ بھول سو. اور میری ملاقات بھی رائل آرچرڈ ملتان میں تھی سی 13 اور 14 اپریل کو. چلساں اور اجازت چاہساں تورے کول چلساں اسامہ والے اور ریکویسٹ کرساں کلام دے اسامہ کو. میں بندۂ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا. میں بندۂ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا. لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا. لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا. میں بندۂ عاصی ہوں.